بارہ نمبر ایک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہائیت رحم کرنے والا ہے اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون کیا تمہیں نہیں معلوم کہ خدا سب کچھ جانتا ہے جس کا یہ اظہار کر رہے ہیں اور جس کی یہ پردہ پوشی کر رہے ہیں أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ إِلَّا يَظُنُّونَ. ان یہودیوں میں سے کچھ ایسے جاہل بھی ہیں جو توریت کو یاد کیے ہوئے ہیں اور اس کے بارے میں سوائے امیدوں کے کچھ نہیں جانتے ہیں حالانکہ یہ ان کا فقط خیال خام ہے مختصر تفسیر بعض لوگوں کا ہمیشہ یہ حال رہتا ہے کہ کتاب کا مصرف صرف مرادیں پوری کرنا اور ثواب کمانا ہے عمل و کردار سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے قرآن مجید نے اسی طرز فکر کو یہودی فکر قرار دیا ہے اور مسلمانوں کو متوجہ کیا ہے کہ کتاب خدا منت مراد اور فقط عجر و ثواب کے لیے نہیں آئی ہے اس کا مقصد کردار سازی ہے اور اجر تو پہلی طور پر حاصل ہو ہی جائے گا ما يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون جو اپنے ہاتھ سے کتاب لکھ کر یہ کہتے ہیں کہ یہ خدا کی طرف سے ہے تاکہ اسے تھوڑے دام میں بیچ لیں ان کے لیے اس تحریر پر بھی عذاب ہے اور اس کی کمائی پر بھی مختصر تفسیر, تفسیر یہ, یہ کردار بھی ہر دور دن دن میں پایا جاتا رہا ہے کہ اپنی خانا ساز باتوں کو خدائی کہہ کر عوام کو دھوکہ دیا جائے اور چند پیسے کما لیے جائیں حالانکہ اس کا انجام بہت برا ہوتا ہے اور اس پر دوہرا عذاب ہوتا ہے۔ وقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَةً قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آتش جہنم چند دن کے علاوہ چھو بھی نہیں سکتے ان سے پوچھئے کہ کیا تم نے اللہ سے کوئی اہد لیا ہے جس کی وہ مخالفت نہیں کر سکتا یا اس کے خلاف جہالت کی باتیں کر رہے ہو مقتصر تفسیر یہودیوں کا عقیدہ تھا کہ جتنے دن گوسالہ پرستی کی ہے اتنے ہی دن عذاب بھی ہوگا اور پھر عذاب جہنم کا استقفاف بھی کرتے تھے جس طرح کے بعض مسلمان یہ کہتے ہیں کہ چند دن جہنم میں رہ کر جنت چلے جائیں گے ان بیچاروں کو یہ اندازہ بھی نہیں ہے کہ جہنم کے چند دن کیا ہوتے ہیں یا عمل اور عذاب میں دونوں کا کیا رابطہ ہوتا ہے من به أصحاب النار فيها خالدون یقیناً جس نے کوئی برائی حاصل کی اور اس کی غلطی نے اسے گھیر لیا وہ لوگ اہل جہنم ہیں اور وہیں ہمیشہ رہنے والے ہیں وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ ارجو إيمان وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وبالوالدين إحسانا وبالقربى واليتامى والمساكين وقولوا وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا کہ خبردار خدا کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرنا اور ماں باپ قرابت داروں یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا لوگوں سے اچھی باتیں کرنا نماز قائم کرنا زکات ادا کرنا لیکن اس کے بعد تم میں سے چند کے علاوہ سب منحرف ہو گئے اور تم لوگ تو بس ایراس کرنے والے ہی ہو مختصر تفسیر اللہ کی عبادت کرنا ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا کہ ان کے سامنے اف بھی نہ کہا جائے اور قرابت داروں کا خیال رکھنا یتیموں کے سر پر ہاتھ رکھنا مسکینوں کا حق خمس و زکوٰۃ وغیرہ ادا کرنا نماز قائم کرنا اس دین اسلام کی تعلیمات ہیں لیکن بنی اسرائیل کے حوالے سے یہ واضح کیا گیا کہ احکام الہیہ پر عمل نہ کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے وَإِذْ أَخَذْنَا مِنْفَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِیَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ اور ہم نے تم سے عہد لیا کہ آپس میں ایک دوسرے کا خون نہ بہانا اور کسی کو اپنے وطن سے نکال باہر نہ کرنا اور تم نے اس کا اقرار کیا اور تم خود ہی اس کے گواہ بھی ہو مختصر تفسیر یہ عہد ہر دور کے انسان سے ہے <تصح> کہ آپس میں قتل و خون نہ کیا جائے اور لوگوں کو آوارہ وطن نہ بنایا جائے لیکن کل کے یہودیوں کی طرح آج کے مسلمان عوام اور حکام بھی اس بد اہدی میں مبتلا ہیں اور اپنے علاوہ کسی کو زندہ رہنے کا حق نہیں دینے تیار ہیں قرآنی زبان میں اسے ایمان بالکتاب نہیں کہتے اور اس کی سزا عذاب آخرت کے علاوہ دنیا کی ذلت و رسوائی بھی ہے بسم يهوديون بطرح مسلمانوكي أكسرين بھی مبتلاه ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وإن يأتوكم تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون لكن اس بعد تم نے قتل خون لوگوں کو علاقے سے باہر نکالنے لگے اور گناہ تادی میں ظالموں کی مدد کرنے لگے حالانکہ کوئی قیدی بن کر آتا ہے تو فدیہ دے کر آزاد بھی کرا لیتے ہو جبکہ شروع سے ان کا نکالنا ہی حرام تھا کیا تم کتاب کے ایک حصے پر ایمان رکھتے ہو اور ایک کا انکار کر دیتے ہو ایسا کرنے والوں کی کیا سزا ہے سوائے اس کے کہ زندگانی دنیا میں سلیل ہو اور قیامت کے دن سخت ترین عذاب کی طرف پلٹا دیے جائیں گے اور اللہ تمہارے کرتوس سے بے خبر نہیں ہے مختصر تفسیر یہودیوں کے رقوشا غریبوں کو قتل کر دیتے تھے آبادی سے نکال دیتے تھے اور جب لوگ انہیں گرفتار کر لیتے تھے تو فدیہ دے کر آزاد بھی کرا لیتے تھے یہ آگ لگا کر بالٹی لے کر دوڑنے کی پالیسی ہے جو آج بھی پائی جاتی ہے اور اکثر مسلمان لیڈر اپنائے ہوئے ہیں پہلے عوام پر ظلم کرتے ہیں اور اس کے بعد جب ظلم عام ہو جاتا ہے تو اظہار ہمدردی کرنے رکھتے ہیں تاکہ لوگوں کی توجہ ان کے مظالم کی طرف سے ہٹ جائے اور قوم کے ہمدرد کہے جانے لگیں أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون یہ ہیں جنہوں نے آخرت کو دے کر دنیا خرید لی ہے اب نہ ان کے عذاب میں تخفیف ہوگی اور نہ ان کی مدد کی جائے گی وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. حمد <تصمت> موسى كوكتاب إن کے کا رسولك قائم کیا عیسیٰ بن مریم کو واضح معجزات عطا کیے روح القص سے ان کی تائید کرا دی لیکن کیا تمہارا مستقل طریقہ یہی ہے کہ جب کوئی رسول تمہاری خواہش کے خلاف کوئی پیغام لے کر آتا ہے تو اکڑ جاتے ہو اور ایک جماعت کو چھٹلا دیتے ہو اور ایک کو قتل کر دیتے ہو وقالو اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے دلوں پر پردے پڑے ہوئے ہیں ہماری کچھ سمجھ میں نہیں آتا بے شک ان کے کفر کی بنا پر ان پر خدا کی مار ہے اور یہ بہت کم ایمان لے آئیں گے مختصر تفسیر خواہش نفس انسانی زندگی کی وہ بلا ہے جس سے انسان چھٹکارا حاصل نہیں کر پاتا بلکہ جس قدر قانون الہی سے دور تر ہوتا جاتا ہے خواہشات میں مزید گرفتار ہوتا جاتا ہے یہ خواہش غریبوں کو گمراہ کرتی ہے اور رئیسوں کو قاتل تک بنا دیتی ہے اور انسان اس کے پیچھے دیدہ و دانستہ حقائق کا انکار کر دیتا ہے جیسا کہ تاریخ اسلام میں اقوال پیغمبر کی مخالفت اور معصومین علیہ السلام کے قتل کے پس منظر میں دیکھا گیا ہے ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنت اللہ علی الكافرين اور جب ان کے پاس خدا کی طرف سے کتاب آئی ہے جو ان کی توریت وغیرہ کی تصدیق بھی کرنے والی ہے اور اس کے پہلے وہ دشمنوں کے مقابلے میں اسی کے ذریعے طلب فتح بھی کرتے تھے لیکن اس کے آتے ہی منکر ہو گئے حالانکہ اسے پہچانتے بھی تھے تو اب کافروں پر خدا کی لانت ہے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ و وسلم کے آنے سے پہلے، اپنی کتاب کی بشارتوں کی بنا پر اپنے دشمنوں سے کہتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ و وسلم آ گئے تو تم سب کا کلا خاتمہ ہو جائے گا لیکن جب وہ آ گئے تو ان کا بھی انکار کر دیا یہ جی در حقیقت اپنے نفس کا بدترین سودا ہے بئس انسان اشتروا دن کے راحت و آرام کے لیے عذاب کر لے به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب عذاب ان لوگوں نے اپنے نفس کا کتنا برا سودا کیا ہے کہ زبردستی خدا کے نازل کیے کا انکار کر بیٹھے اس ضد میں کہ خدا اپنے فضل و کرم سے اپنے جس بندے پر جو چاہے نازل کر دیتا ہے اب یہ غزب بالا غزب کے حقدار ہیں اور ان کے لیے رسوا کن عذاب بھی ہے وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم جب ان سے کہا جاتا ہے کہ خدا کے نازل کیے ہوئے پر ایمان لے آؤ تو کہتے ہیں کہ ہم صرف اس پر ایمان لے آئیں گے جو ہم پر نازل ہوا ہے اور اس کے علاوہ سب کا انکار کر دیتے ہیں اگرچہ وہ بھی حق میں اور ان کے پاس جو کچھ ہے اس کی تصدیق کرنے والا بھی ہے اب آپ ان سے کہیے کہ اگر تم مومن ہو تو اس سے پہلے انبیاء خدا کو کیوں قتل کرتے تھے مختصر تفسیر جن یہودیوں کو مقاتب بنایا گیا ہے وہ گزشتہ دور کے انبیاء کے قاتل نہیں تھے قاتل ان کے باپ دادا تھے لیکن چونکہ سب کا فلسفہ ایک ہی تھا اور اولاد اپنے بزرگوں کے طرز عمل سے راضی تھے لہٰذا اسے بھی قتل فرض کیا گیا ہے جو اسلام کا کھلا ہوا قانون ہے کہ کسی کے بھی عمل سے راضی ہونے والا اس کے عمل میں برابر کا شریک سمجھا جاتا ہے اسلامی روایات میں آئما معصومین سمی علیہ السلام کے قاتلوں سے اتفاق رائے رکھنے والے اور ان کے اعمال کو پسندیدگی کی نگاہ سے دیکھنے والوں کو بھی انہی آیات کی روشنی میں ملعون قرار دیا گیا ہے <سلام> کے لیے خودکشی نہیں کر سکتا لیکن آر موت ضرور کرے گا کہ خودکشی محبوب کی مرضی کے خلاف ہے اور اس راستے سے محبوب کی ملاقات نہیں ہو سکتی یہی حال آخرت پر ایمان کا ہے کہ موت وہاں تک پہنچنے کا بہترین ذریعہ ہے جو آخرت کی نعمتوں کا یقین رکھتا ہے وہ موت کے لیے بے قرار رہتا ہے قوز زدہ وہ رہتے ہیں جنہیں انجام خیر کا یقین نہیں ہوتا یہودی دعوے دار تھے کہ آخرت ان کا حصہ ہے تو تمنائیں موت کیوں نہیں کرتے تھے در قد ان آیات کے ذریعے ان مومنین کا بھی امتحان ہوتا ہے جو اعلان کرتے رہتے ہیں کہ ہماری جنت یقینی ہے اور پھر بھی موت سے گھبراتے ہیں ایسے انسان کو ہر وقت موت کے لیے تیار رہنا چاہیے بلکہ اس کی آرزو کرتے رہنا چاہیے وَلَقَلْ جَاءَكُمْ العجل من بعده ظالمون یقیناً موسیٰ تمہارے پاس واضح نشانیاں لے کر آئے لیکن تم نے ان کے بعد گوسالے کو اختیار کر لیا اور تم واقعی ظالم ہو مختصر تفسیر جب باطل دل کی گہرائیوں میں اتر جاتا ہے تو نہ نبی اور رسول کی باتوں کا اثر ہوتا ہے نہ ظاہری عذاب کا یہودیوں نے زبان سے اقرار کر لیا لیکن دل میں نافرمانی کی رہے جو تمام مسلحت پرست مسلمانوں کا بھی طریقہ کار ہے اور اس کا اظہار پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہوا قرآن مجید نے اس ایمان کو بدترین ایمان قرار دیا ہے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَطَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِينَ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرْكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ اور اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے تم سے توریت پر عمل کرنے کا عہد لیا اور تمہارے سروں پر کوہتور کو مولخ کر دیا کہ توریت کو مضبوطی سے پکڑ لو تو انہوں نے ڈر کے مارے فوراً اقرار کر لیا کہ ہم نے سن تو لیا لیکن پھر نافرمانی بھی کریں گے کہ ان کے دلوں میں گوسالے کی محبت گھول کر پلا دی گئی ہے پیغمبر ان سے کہہ دو کہ اگر تم ایماندار ہو تو تمہارا ایمان بہت برے احکام دیتا ہے مختصر تفسیر جب باطل دل کی گہرائیوں میں اتر جاتا ہے تو نہ نبی اور رسول کی باتوں کا اثر ہوتا ہے نہ ظاہری عذاب کا یہودیوں نے زبان سے اقرار کر لیا لیکن دل میں نافرمانی کی ٹھانے رہے جو تمام مسلحت پرست مسلمانوں کا بھی طریقہ کار ہے اور اس کا اظہار پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہوا قرآن مجید نے اس ایمان کو بدترین ایمان قرار دیا ہے